اور آج ہم نے جو ہماری تمام جماعتیں ہیں، پی ڈی پی، نیشنل کانفرنس جو ہے، پی سی ہے، پی ڈی ایف ہے، باقی بھی جتنے بھی ہمارے جماعت ہیں، انڈیپینڈنٹس ہیں، شاہ فیصل صاحب کی جماعت ہے، طارق عامر صاحب، ہم سب نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ ہم کہیں مل بیٹھ کے کچھ بات کریں گے آپس میں، اور اس لیے ہم نے ایک ہوٹل کا انتخاب کیا تھا 6 بجے کے لیے، پر انفارچونیٹلی پولیس نے ان کو تمام، میں نے سنا ہے کہ ہوٹلز کو ایڈوائزری جاری کی ہے کہ آپ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی میٹنگ یہاں نہیں ہونے دیں گے، تو اس لیے ہمیں وہ وہاں سے کینسل کر کے اب ہمیں گھر پہ رکھنی پڑی وہ شام کو 6 بجے، تاکہ ہم سب پارٹی جو ہیں، مجھے خوشی ہے فاروق صاحب سے میری بات ہوئی، ان کی صحت تو ٹھیک نہیں ہے پر انہوں نے کمٹمنٹ کی کہ عمر صاحب آئیں گے، باقی بھی تمام ساتھیوں سے بات ہو گئی ہے، تو مجھے لگتا ہے اس وقت ہمارے لیے، جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ جو یہاں جو مین اسٹریم پارٹیز ہیں، جو دوسری جماعتیں ہیں، میں تو کہتی ہوں جو علیحدگی پسند بھی ہیں، جو سماجی جماعتیں ہیں، جو سول سوسائٹی ہے، جو ٹریڈ یونینز ہیں، جو مذہبی آرگنائزیشنز ہیں، سب کو اکٹھا ہو کے، یونائٹیڈ ہو کے اس وقت پورے ملک کو یہ بتانا ہے کہ بھائی آپ جو کرنے جا رہے ہیں اس کے نتائج شاید آج یا کل میں نہیں پر آنے والے وقت میں اتنے خطرناک ہوں گے کہ شاید اس کا اندازہ نہیں ہوگا، نہ صرف جموں کشمیر یا ملک بلکہ پورا جو برصغیر جو ہے اس کی لپیٹ میں آئے گا۔